मैं हस्बे मामूल मस्जिद के सामने बैठी भीख मांग रही थी। आते जाते लोग मेरी हालत को देखकर तरस खाते और मुझे पैसे दे जाते थे। इन पैसों से मेरा गुजर आसानी से हो जाता। मेरे दिल की दुनिया तो उजड़ ही चुकी थी। मैं हर आते जाते शख्स को देखती कि शायद कोई मेरा सहारा बन जाए, लेकिन हर कोई मुझे सिर्फ हकारत की नज़र से ही देखता। आज जुमे का दिन था। बहुत से लोग जुमा की नमाज पढ़ने के लिए गए। अचानक मेरी नज़र एक चेहरे पर पड़ी। वो एक बेहद हसीन और खूबरू नौजवान था, जिसे देखते ही मेरा जी चाहा कि काश ये शख्स मेरी तरफ मुतवज्जे हो जाए। लेकिन वो खामोशी से मस्जिद गया और वापसी पर सरसरी से अंदाज में मुझे 500 का नोट देकर चला गया। उसकी इस फयाजी ने मुझे बहुत मुतासिर किया। मैं अगले दिन फिर उसका इंतज़ार करने लगी। वो ज़ोहर की नमाज मस्जिद में आकर ही पढ़ता था। 3-4 दिन यूं ही मैं उसकी जानिब तकती रही, लेकिन दोबारा वो कभी मेरी तरफ नहीं बढ़ा। मेरा दिल दुखा और मैं बहुत बेचैन होती कि कैसे उससे बात करूं। एक दिन मैंने तंग आकर उससे बात करने की ठान ली। जैसे ही वो नमाज पढ़कर बाहर निकला, मैं उसके पैरों में गिर गई और बोली, अल्लाह का वास्ता साहिब, मेरी मदद करो। इस दुनिया में औरत का कोई ठिकाना नहीं। यहाँ के जालिम भेड़िए मुझे खा जाएंगे। खुदा के लिए मुझे पनाह दे दो। मैं रो रही थी। ज़ारो कतार मजलूमियत के ये ड्रामे तो मैं खूब जानती थी। उस शख्स ने पहले तो मुझे हटाने की बहुत कोशिश की, लेकिन जब मैं मुसलसल उसके सामने रोती रही तो आखिर उसने तंग आकर कह ही दिया, अच्छा ठीक है, चलो मैं तुम्हें अपने साथ ले जाता हूँ। उसकी ये बात सुनकर मेरे दिल में खुशी की लहर दौड़ गई। उसने मुझे अपने साथ पिछली सीट पर गाड़ी में बिठा दिया। मेरे दिल में कोई डर नहीं था। सारे रास्ते वो खामोशी से बैठा रहा। तकरीबन 1 घंटे बाद गाड़ी एक दरमियाने से इलाके में एक घर के सामने जा रुकी। वो भी गाड़ी से उतर गया और मैं भी। वो मुझे अंदर ले आया और वो घर ज्यादा बड़ा नहीं था। मेरे जहन में कई सवालात थे, लेकिन फिल वक्त मैंने खामोश रहना मुनासिब समझा। जैसे ही हम अंदर दाखिल हुए, एक औरत बाहर आई। उसने मेरे साथ खड़े शख्स से सलाम लिया। तभी एक आदमी भी कमरे से बाहर आया। उसके बाद इन तीनों में कुछ गुफ्तगू हुई, जिसका लुबे-लुबाब यही था कि मैं अब यहीं रहूंगी और मेरा सारा खर्च वो शख्स उठाएगा। लेकिन अब वो मुझे अपने घर ले जा नहीं सकता था। ये फैसला मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया, क्योंकि मैं तो उसके साथ ही रहना चाहती थी। बल्कि यूँ कह लें तो ज़्यादा बेहतर होगा कि मैं उसे पहली नज़र में ही अपना बनाने की ख्वाहिश कर बैठी थी। फिर वो मुझे वहाँ छोड़कर वापस चला गया। इस घर में सिर्फ नाजिया और उसका शौहर रहते थे। उसका शौहर इस आदमी का दोस्त था, इसलिए वो मुझे यहाँ छोड़कर चला गया। खैर, मुझे एक कमरे में ले गई, अपने कुछ कपड़े दिए और कहा, जाकर अपना लिबास बदल लो। मैंने नहाकर कपड़े बदले तो मुझे यूं लगा जैसे बरसों के बाद मैंने अपनी असल शक्ल देखी हो, वरना इस भिखारन के रूप में तो अपनी असल शक्ल ही भूल बैठी थी। थोड़ी देर के बाद नाजिया मेरे लिए खाना लाई और मेरे पास बैठी। मैंने मुनासिब मौका समझकर इस शख्स के बारे में पूछ लिया। जैसे ही मैंने सवाल किया कि वो कौन है और मुझे यहाँ छोड़कर क्यों गया है, इस पर ऐसा लगा जैसे वो सारे जवाब लेकर तैयार बैठी थी। फौरन बोली, बहन, इसका नाम सालार है। ये बहुत अच्छा नेक इंसान है, अमीर भी है। ये बहुत से गरीबों की मदद करता है। इसकी अपनी मंगनी हो चुकी है और जल्द इसकी शादी है, इसलिए तुम्हें यहाँ छोड़कर गया है कि इस पर कोई बात न बन जाए। इसकी बातों से मुझे अंदाजा हुआ कि वो नाजिया को बातें करने का बड़ा शौक है। मैं भी अच्छे से जानती थी कि ये ज्यादा बोतमाद में लेना बहुत आसान होता है। मैं अपनी पिछली कहानी को फरामोश करके आगे की सोचों में गुम हो गई थी। 3-4 दिनों में ही नाजिया को मैंने अपना गिरवेदा बना लिया। फिर एक दिन वो मेरे पास बैठी अपने दुखड़े रो रही थी कि मेरे ख्याल में आया ये सही वक्त होगा नाजिया से सालार से मुतालिक बात करने में। मैंने नाजिया को कहा, नाजिया, मैं तुमसे एक बात करना चाहती हूँ, लेकिन वादा करो तुम किसी को नहीं बताओगी। नाजिया ने फौरन वादा कर लिया। तब मैंने उसे कहा कि मैं बहुत मजबूर लड़की हूँ, सारी जिंदगी बिना किसी सहारे के कैसे रहूंगी। मुझे किसी सहारे की जरूरत है। मेरी बात पर वो परेशान होकर बोली, बात तो तुम्हारी ठीक है, पर मैं क्या कर सकती हूँ। तब मैंने उसे कहा कि मैं सालार से शादी करना चाहती हूँ। उससे अच्छा जीवन साथी मेरे लिए कोई नहीं हो सकता। मेरी ये बात सुनकर वो एकदम चौंक गई और बोली, ना बहन, मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाली। उसकी तो शादी होने वाली है, वो पसंद की शादी कर रहा है। मैंने उसके आगे हाथ जोड़ दिए और कहा, जो भी हो, मुझे उसे अपना बनाना है, क्योंकि मैं उसे दिलो जान से चाहती हूँ। मेरी आंखों से मुतवातर गिरते आंसुओं ने उसे परेशान कर दिया था। मैं जानती थी कि वो बहुत भोली है, जल्द मेरी बात मान जाएगी। फिर ऐसा ही हुआ।
آخر میری فریاد سن کر اس نے حامی بھر لی اور کہا کہ ٹھیک ہے، تم جیسے کہو گی میں ویسے ہی کروں گی۔ اس کی یہ بات سنتے ہی میرے چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ دوڑ آئی۔ اگلے ہی روز میرے پلان کے مطابق اس نے سالار کو یہ کہہ کر بلوایا کہ صبا کی طبیعت خراب ہے، اس کے لیے دوائیاں منگوانی ہیں۔ میرا شوہر گھر پر نہیں ہے، اس لیے جتنا جلدی ہو سکے یہاں آ جائیں۔ سالار 2-3 گھنٹے میں گھر آ گیا۔ نازیہ اس کے لیے چائے بنا کر لائی اور چائے میں میری ہدایت کے عین مطابق نیند کی گولیاں بھی ملا دی۔ سالار نے کو ڈاکٹر کے پاس لے چلتا ہوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں ابھی تیار ہو کر آتی ہوں۔ میں نہیں جانتی تھی کہ 5-10 منٹ میں ہی دوا اپنا اثر کرنا شروع کر دے گی، ورنہ سالار پھر یہیں بے ہوش ہو جاتا۔ پھر بالکل ایسا ہی ہوا۔ ابھی 5 منٹ بھی نہیں گزرے تھے کہ وہ وہیں سو گیا۔ میں اور نازیہ اس کے بھاری وجود کو تقریباً گھسیٹتے ہوئے میرے کمرے میں لے آئے اور بیڈ پر لٹا دیا۔ میں جانتی تھی کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ میں اس کے پاس ہی بیٹھ گئی اور پچھلی زندگی کے بارے میں سوچنے لگی، جسے چھوڑ کر میں اس مقام تک پہنچی تھی۔ میں ایک بڑے متوسط گھرانے سے تعلق رکھتی تھی، لیکن اپنے والدین کی اکلوتی اولاد ہونے کی وجہ سے مجھے ہمیشہ ان سے محبت اور پیار ملا۔ میں ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور دل کا سکون تھی۔ وہ میری ہر چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی خواہش کو پورا کرنے کی کوشش کیا کرتے، لیکن میری قسمت میں شاید ان کا زیادہ پیار نہیں تھا، کیونکہ مجھے اپنے گلی کے نکڑ میں والے لڑکے ندیم سے محبت ہو گئی۔ میں اس کی دکان پر اکثر سودا لینے جایا کرتی۔ وہ میری جانب بڑے ہی معنی خیز نگاہوں سے دیکھتا۔ پہلے میں اس کی نگاہوں کا مطلب نہ سمجھی، مگر سچ تو یہ تھا کہ مجھے بھی وہ اچھا لگتا تھا، اور میں بہانے سے اس کی دکان پر دن میں 3-4 چکر لگا لیا کرتی۔ جب اسے میرے جذبات کا پتہ چلا، اس نے بھی فوراً میرے سامنے اپنا دل کھول کر رکھ دیا۔ پہلے تو میں ڈر گئی، کیونکہ کبھی کسی نے مجھ سے طرح کی بات نہیں کی تھی۔ اس نے کہا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا نہیں، میرے ابا کو پتہ چلا تو وہ مجھے مار ڈالیں گے۔ میری بات سن کر اس کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ بولا، ابا کی فکر مت کرو، میں سب کچھ سنبھال لوں گا۔ اس کی بات نے مجھے تسلی دی۔ آہستہ آہستہ ملاقاتوں کا سلسلہ بڑھنے لگا۔ جیسے ہی ابا کہیں جاتے، میں فوراً اماں سے کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر باہر نکل جاتی۔ اب اس کے بغیر میرا دل نہیں لگتا تھا۔ وہ بھی میری محبت میں پاگل ہو گیا۔ ابھی ہماری محبت کو پروان چڑھے زیادہ دن نہیں گزرے تھے کہ ابا نے کہیں میرے رشتے کی بات شروع کر دی۔ میں نے گھر کے سارے حالات فوراً ندیم کو جا کر بتائے۔ ندیم میری باتیں سن کر بہت پریشان ہو گیا۔ ہم بہت دیر تک اس مسئلے کا حل سوچتے رہے۔ پھر اچانک اس نے کہا کہ اس کا بس ایک ہی حل ہے۔ میں سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھنے لگی تو اس نے کہا کہ ہم دونوں یہاں سے دور کہیں چلے جاتے ہیں۔ اس طرح ہم دونوں آسانی سے نکاح کر کے اپنے رشتے کو ایک جائز نام دے سکتے ہیں۔ اس کی اس بات نے مجھے اچھا خاصا چونکا دیا۔ وہ مجھے گھر سے بھاگنے کا کہہ رہا تھا۔ میں نے نفی میں سر ہلا دیا اور وہاں سے واپس چلی گئی۔ گھر جا کر میرے ذہن میں بار بار خیال آ رہے تھے کہ میں ندیم کو کیسے حاصل کر سکتی ہوں۔ اسی شام میرے سسرال لے آئے۔ انہوں نے میری تاریخ طے کر دی۔ اب یہ چیز میرے لیے ناقابل قبول تھی۔ میں کیسے کسی ایسے شخص کے ساتھ شادی کر سکتی تھی جسے میں جانتی تک نہیں تھی۔ میں نے اسی رات حتمی فیصلہ کر لیا کہ میں صرف اور صرف ندیم کی بیوی بنوں گی۔ اگلے روز میں نے اسے دکان پر جا کر کہہ دیا کہ میں تمہاری ہر بات ماننے کے لیے تیار ہوں۔ میری بات سنتے ہی اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے مجھے آگے کا سارا پلان سمجھا دیا۔ جیسے ہی رات ہوئی میں اپنی تیاری کرنے لگی اور مجھے لگا کہ اب اماں لوگ سو چکے ہوں گے تو دبے پاؤں گھر سے نکل گئی۔ ندیم پہلے سے میرا منتظر تھا۔ ہم دونوں وہیں پاس موجود بس اسٹینڈ پر پہنچ گئے۔ وہاں سے حیدرآباد کی بس پکڑی اور روانہ ہو گئے۔ مجھے سارے راستے اپنے ماں باپ کی جدائی کا دکھ ہو رہا تھا۔ میں جانتی تھی کہ ساری کشتیاں جلا کر آئی ہوں، اب میں کبھی واپس نہیں جا سکتی۔ ندیم مجھے ایک گاؤں سے علاقے میں لے آیا۔ وہاں اس کرائے کے مکان میں رہنے کے لیے لایا تھا۔ ہم دونوں وہاں رہنے لگے۔ میں نے اس گھر میں پہنچتے ہی اس سے کہا کہ ہم دونوں نکاح کر لیتے ہیں۔ میری اس بات پر اس نے محبت سے میری طرف دیکھا اور بولا، تم پریشان کیوں ہوتے ہو؟ اب ہم جلد ہی شادی کر لیں گے۔ اس کی اس بات سے مجھے تسلی ہو جاتی، کیونکہ وہ بھی تو میری طرح گھر بار چھوڑ کر ہی آیا تھا۔ ہم پہلی بار ایک ساتھ رہ رہے تھے۔ زندگی بہت خوبصورت لگنے لگی تھی، لیکن میرے دل میں نکاح کا خیال بار بار آتا۔ یوں ہی 7 دن گزر گئے۔ میں نے اس سے ضد کی کہ آج تو ہمارا نکاح ہو ہی جانا چاہیے۔ پہلے تو وہ یوں ہی باتیں کرتا رہا، لیکن جب میں نے اپنی ضد نہ چھوڑی تو اس نے کہا ٹھیک ہے، میں جاتا ہوں، نکاح خاں کا بندوبست کر کے آتا ہوں۔ اس کی اس بات پر میرا چہرہ کھل اٹھا۔
वो बाहर चला गया। मैं तैयार होने लगी। मगरिब की अजान हो गई थी मगर वो लौट कर नहीं आया। मैंने उसका बहुत इंतजार किया मगर उसकी कोई खबर न आई। मेरे दिल में कहाँ चला गया। पूरी रात मैंने अंगारों पर गुजार दी। मेरे पास कुछ नहीं था जिससे मैं साबित कर सकती कि उसका और मेरा कोई ताल्लुक था। उसके बाद तकरीबन हर दिन मैं उसका ऐसे ही इंतजार करती रही लेकिन उसकी कोई खबर नहीं आई। महीना ख़त्म होने को था। मालिक मकान ने किराए की डिमांड कर दी जो कि मैं पूरी नहीं कर सकती थी। अगले महीने की 10 तारीख को उसने मुझे धक्के देकर घर से निकाल दिया। मैं उसके आगे रोती रही, मिन्नतें करती रही मगर उसने मेरी एक न सुनी। मेरे पास कोई ठिकाना नहीं था। मेरी मंजिल कहाँ थी मैं नहीं जानती थी। 2 दिन तक मैं ठोकरें खाती रही लेकिन मुझे कोई ठिकाना नहीं मिला। मुझ जैसी लड़कियां जो माँ बाप का सर झुका कर जाती हैं उनके साथ तो यही होता है। फिर मैं अपना पेट पालने के लिए मस्जिद के आगे भीख मांगने बैठने लगी। मुझे अपना कोई न लगता था लेकिन एक रोज जब सालार को देखा तो लगा इससे अच्छा कोई इंसान हो ही नहीं सकता, इसलिए फौरन उसकी जानिब कदम बढ़ा दिए। इन्हीं सोचों में डूबे कब की आंख लग गई कुछ पता नहीं चला, लेकिन सुबह का सूरज अच्छी तरह तलू नहीं हुआ था कि मेरी आंख खुल गई। फिर मैंने वही किया जो मेरे प्लान का हिस्सा था। मैं जोर जोर से चीखने लगी। मेरी आवाज पर वो भी हैरान परेशान उठकर खड़ा हो गया। वो मुझे ऐसे देख रहा था जैसे उसे किसी बात की खबर न हो। सच तो यही है कि उसे किसी चीज की खबर नहीं थी। इतने में नाजिया और उसका शौहर भी कमरे में आ गए। तब मैंने कहा इस शख्स ने मुझे नशा पिलाया है। मैं बेहोश हो गई थी। ये कहकर मैं फूट फूट कर रोने लगी। वो अपनी सफाई में कुछ कहना चाहता था लेकिन मैं चीखो पुकार सुनकर नाजिया के शौहर ने उसे धक्के देकर घर से निकाल दिया। बहरहाल मैं उसे हर हाल में पाना चाहती थी, चाहे उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े। अगले दिन मैं उसके घर पहुंच गई। उसका घर देखकर मुझे अच्छे से अंदाजा हो गया कि उसकी शख्सियत में उसके रुतबे और पैसे का रोब भी था जो मुझे अपनी जानिब खींचता। मैं उस बंगलानुमा घर में दाखिल हुई तो मैंने मुलाजिमा से सालार की अम्मी को बुलाने का कहा। चंद ही मिनटों बाद सालार की वालिदा मेरे सामने बैठी थी। वो पुरवकार शख्सियत की खूबसूरत खातून थी। उनकी नजरों में कई सवालात थे क्योंकि वो मुझे पहचानती नहीं थी। मैं उनके सवालों से पहले ही उनके पैरों में गिर गई और फूट फूट कर रोने लगी। मेरे इस तरह करने पर इन्होंने कहा, बेटी तुम कौन हो, तुम्हें मसला क्या है? तब मैंने कहा, आंटी आपका बेटा सालार, उसने मुझे बर्बाद कर दिया है। बताएं अब मैं कहाँ जाऊँ? मेरे पास तो कोई सहारा नहीं। वो मुझसे शादी भी नहीं करना चाहता। ये सुनकर उनके चेहरे के रंग बदलने लगे। इन्होंने मुझे अपने पैरों से उठाया और अपने सामने खड़ा करके पूछा, ये तुम क्या कह रही हो लड़की? मैंने उनके आगे हाथ जोड़ दिए और कहा, मैं बिल्कुल सच कह रही हूँ। अब बताएं मैं कहाँ जाऊँ? साथ ही मैं रोने लगी। इतने में सालार घर में दाखिल हुआ। मुझे उसके चेहरे के तासुरात बदलने लगे लेकिन मैंने अपनी कार्रवाई जारी रखी और कहा, आपका ये बेटा मेरी जिंदगी बर्बाद करके अब अनजान बन रहा है। उस औरत को भी मेरी बातों पर यकीन आ गया क्योंकि सालार कुछ कहने ही लगा था कि उसकी माँ ने उसे टोक दिया और कहा, अब तुम सिर्फ मेरी बात सुनो। इस लड़की से जल्द अज जल्द निकाह करो। अभी इसी वक्त जाओ और निकाह का बंदोबस्त करो। सालार माँ के हुक्म के आगे मजबूर हो गया। खामोशी से वहाँ से चला गया लेकिन साथ ही मुझ पर एक कांटदार नजर भी डाल गया। उस औरत ने प्यार से मुझे गले लगाया और कहा, इस खानदान में कभी किसी के साथ नाइंसाफी नहीं हुई तो तुम्हारे साथ कैसे हो सकती है बेटी? सालार की मंगनी उसके चचा की बेटी के साथ हुई थी। जब उन्हें इस बात की खबर हुई तो इन्होंने बिना किसी बहस मुबाहिसे के रिश्ता खत्म कर दिया। अब मेरी सारी परेशानियां खत्म हो चुकी थीं। शाम का वक्त हो गया लेकिन सालार नहीं लौटा। मुझे तशवीश होने लगी कि कहीं वो मुझे छोड़कर चला तो नहीं गया। उसकी अम्मी भी काफी परेशान नजर आ रही थी लेकिन इस सब के बावजूद इन्होंने अपनी तवज्जो मेरी तरफ कम नहीं की, बल्कि जब भी मेरी तरफ देखती बेहद मोहब्बत और शफकत से। मैंने भी दिल में फैसला कर लिया कि मैं इस घर को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। लेकिन अगले 3 दिन गुजर गए। जब सालार न आया तो मेरा दिल डर सा गया कि कहीं वो मुझे यूं ही छोड़कर चला न गया हो। शाम को मैं और उसकी अम्मी चाय पी रहे थे जब अचानक घर में सालार दाखिल हुआ। उसके साथ निकाह ख्वाह और 2-3 लोग और मौजूद थे। उसे देखकर मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट तर आई। वो लम्हा मुझे ख्वाब सा लग रहा था। फिर अगले ही लम्हे बड़ी सादगी से हम दोनों का निकाह हो गया। मुझे हल्का फुल्का जेवरात और मेकअप पहनाकर सालार के खूबसूरत और नफासत से सजे कमरे में बिठा दिया गया। मैं अपनी इस जिंदगी से बेहद खुश और मुतमईन थी। मैं खुद से वादा किया था कि अब कोई गलत काम नहीं करूंगी। मगर कुछ देर के बाद सालार कमरे में दाखिल हुआ। इसके हाथ में कागजात थे। वो आया और मेरे पास बैठा। मैं जो उससे प्यार मोहब्बत की बातें करने का सोच रही थी,
میرے سارے خوابوں کو وہ کس انجام تک پہنچانے والا تھا یہ میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ اس نے نوٹوں کی ایک گڈی میرے سامنے رکھی۔ میں نے سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھا اور بولا، یہ تمہارا حق مہر ہے۔ پھر اس نے کچھ کاغذات میرے سامنے رکھے۔ جب میں نے پوچھا یہ کیا ہے، تب اس نے کہا، یہ تمہارا طلاق نامہ ہے۔ تم نے یہ سارا ڈرامہ صرف پیسوں کے لیے رچایا تھا۔ اب تمہیں پیسے مل گئے، ابھی اور اسی وقت یہاں سے چلی جاؤ۔ یہ سنتے ہی میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میری کیسی قسمت تھی کہ شادی کی رات ہی شوہر نے مجھے طلاق دے دی۔ اس نے مجھ سے بازو پکڑ کر اٹھایا اور کہا، نکل جاؤ یہاں سے۔ میں روتی پیٹتی رہی، لیکن اس نے میری ایک بات نہیں سنی۔ اس کی امی بھی چیخو پکار سن کر باہر آ گئی۔ وہ حیران تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، لیکن سالار نے انہیں صاف الفاظ میں کہہ دیا کہ میں نے اس لڑکی سے حقوق آرڈیننس کے تحت نکاح کیا تھا، لیکن اس جیسی بدکردار لڑکی کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتا۔ آپ لوگوں نے اس معاملے میں دخل دیا تو میں یہ گھر ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ اس کی ماں خاموشی سے پیچھے ہٹ گئی۔ اس نے مجھے ایک مرتبہ پھر گھر سے بے گھر کر دیا۔ میں روتی بلکتی رہی، مگر اس نے میری کوئی فریاد نہیں سنی اور مجھے گھر سے نکال کر گیٹ بند کر دیا۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب میں تنہا وہاں کھڑی تھی۔ کچھ دیر بعد وہاں چلتے چلتے ایک پارک میں جا بیٹھی، اسے یاد کر کے رونے لگی۔ اسے کسی طور پر بھی کھونا نہیں چاہتی تھی، لیکن وہ مجھ سے دور ہو گیا تھا۔ کتنی دیر وہاں بیٹھ کر روتی رہی، مگر مجھے کوئی راہ نظر نہ آئی۔ کافی دیر بعد 7 آدمیوں کا گروہ پارک میں داخل ہوا، جنہیں رات کے اس پہر دیکھ کر میں ڈر گئی۔ اس سے پہلے کہ میں اٹھ کر کہیں جاتی، وہ لوگ میری جانب بہن اس وقت یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ میں ڈر گئی اور کچھ نہ بولی۔ انہوں نے کہا، بہن ڈرو نہیں، ہم ساتوں بھائی ہیں، بے فکر رہو، ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں گے۔ ان کے چہرے پر بھی مٹھاس تھی، شاید اسی لیے وہ لوگ مجھے اعتماد میں لینے میں کامیاب ہو گئے۔ میں نے انہیں روتے روتے اپنی ساری روداد سنا دی۔ میری ساری بات سننے کے بعد وہ بولے، بہن تم فکر نہیں کرو، ہمارے پاس ایک ایسا فن ہے کہ ہم کسی کو بھی بڑے سے بڑا نقصان پہنچا سکتے ہیں، ہم تمہارے اس مسئلے کو بھی حل کر دیں گے۔ اس کے بعد انہوں نے مجھے 7 پتلے دیے اور کہا کہ انہیں 7 قبروں میں دفنا دو۔ پہلے تو مجھے ڈر لگ رہا تھا کیونکہ یہ ایک عجیب سا کام تھا، لیکن بدلے کی آگ میرے اندر ایسی بھڑک رہی تھی کہ میں ہر حال میں سالار سے انتقام لینا چاہتی تھی۔ اب میں ان 7 بھائیوں کے لیے کام کرتی تھی۔ میں گناہ کی راہ پر لگ گئی، وہ جو جادو کہتے میں کرتی۔ میں ان کی ٹیم کا حصہ بن چکی تھی، لیکن اس کے بعد کئی دن تک مسلسل میں اس کے گھر جاتی رہی۔ مجھے اس کی کوئی خبر نہیں ملی، نہ جانے وہ کہاں چلا گیا تھا۔ مجھے اس کی یاد بھی آتی، مگر چاہ کر بھی میں اسے دیکھ نہیں پاتی تھی۔ ایک روز کسی کام سے بازار گئی تو دکان کے سامنے مجھے ایک آدمی نظر آیا جو زمین پر اس طرح لیٹا تھا جیسے کوئی مغرور انسان لیٹا ہو۔ ہر کوئی اس کو کچھ نہ کچھ دے کر جا رہا تھا۔ میں اس کی جانب بڑھی، لیکن جب میں نے اس کا چہرہ دیکھا تو میرے ہوش ہی اڑ گئے۔ یہ وہی تھا جس سے میں نے بے پناہ محبت کی تھی، وہ سالار تھا۔ آج اس کا روب اور پروقار شخصیت ہر چیز مٹی میں مل گئی تھی۔ میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا، میں اسے اس انجام تک نہیں پہنچانا چاہتی تھی۔ میں وہاں سے مڑ کر بھاگ گئی، میرا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ میرے اندر احساس ندامت اس قدر بڑھ گیا تھا کہ میں اسے بالکل ٹھیک دیکھنا چاہتی تھی۔ میں نے سوچ لیا کہ میں کل ہی اس کے گھر جاؤں، اس کے گھر والوں کو ساری سچائی بتا کر سالار کو اس کے گھر لے جاؤں، لیکن اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ اسی رات مجھے فالج کا اٹیک آیا اور میں معذور ہو گئی۔ میرے لیے یہ صدمہ بھی بڑا تھا، میں اپنے پیروں پر کھڑی نہیں ہو سکتی تھی، مگر میرے ذہن میں اس شخص کا خیال بار بار آتا جسے میں نے برباد کیا تھا۔ جیسے ہی میری طبیعت تھوڑی سنبھلی، میں ویل چیئر پر ان 7 بھائیوں کے پاس گئی اور کہا، اس جادو کا کوئی توڑ کرو، اس نے مجھے برباد کر دیا ہے۔ میری بات سن کر وہ ہنسنے لگے اور بولے، جادو صرف ان لوگوں پر اثر کرتا ہے جو دین سے دور ہوتے ہیں۔ اگر تم ایک دیندار عورت ہوتی تو تمہارے ساتھ ایسا کچھ نہ ہوتا۔ بہتر ہے کہ تم یہاں سے چلی جاؤ۔ یہ سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں جان گئی کہ یہ لوگ میری کوئی مدد نہیں کریں گے، اس لیے واپس لوٹ گئی، مگر میں نے ہمت نہیں ہاری۔ اگلے دن اس لڑکی کے پاس گئی جس سے میں نے سالار کو دور کیا تھا، جس سے سالار بے پناہ محبت۔ تب میں نے اسے اپنے پچھلے کیے سارے گناہ بتا دیے اور کہا، سالار میرے گناہوں کی سزا کاٹ رہا ہے، خدا کے لیے اسے بچا لو ورنہ وہ مر جائے گا، اسے معاف کر دو، اس کا کوئی قصور نہیں۔ میں اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر فریاد کرنے لگی۔ تب اسے میری بات پر یقین آ گیا۔ پھر میں اسے اپنے ساتھ وہاں لے گئی جہاں میں نے سالار کو دیکھا تھا۔ میں خود واپس آ گئی کیونکہ مجھ میں سالار کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں تھی، مگر مجھے ایک سکون اور اطمینان مل گیا۔ کچھ دنوں بعد مجھے سالار اور اس لڑکی کی شادی کی خبر ملی، جسے سن کر میرا دل بے حد خوش ہوا۔ یوں لگا جیسے
میری زندگی کا مقصد پورا ہو گیا ہو۔ اب میں آسانی سے موت کو گلے لگا سکتی تھی کیونکہ میری زندگی میں ہر طرف سکون تھا۔ شاید جب تک آپ کو یہ کہانی سننے کو ملے تب تک میں مر چکی ہوں، لیکن آپ سے ایک دعا ہے کہ میری مغفرت کے لیے ضرور دعا کیجیے گا۔ کیا پتا کس کی دعا قبول ہو جائے۔